बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज तकरीबन 2018 के बाद अपने दोस्तों से ग़ालिबन पहली दफ़ा इस अंदाज में मुखातिब हूँ। 2018 के इलेक्शन में जिस अंदाज से आपने अपना एक भरपूर रोल पेश किया, अपनी इंफरादी हैसियत को कायम रखते हुए अपने ग्रुप के नाम से जिस अंदाज से आपने पार्टी को सपोर्ट किया, शायद वो पंजाब भर में एक वाहिद मिसाल है। यकीनन आपसे मेरी गमी शादी में, दुनियावी मामलात में तो तकरीबन हर हफ्ते में कहीं ना कहीं मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में, मुख्तलिफ तहसीलों में मुलाकात रही और मैंने कोशिश की कि मेरा ये रिश्ता, चाहे सियासत कुछ भी रुख अख्तियार करे, ये कम से कम मेरी ज़िंदगी में टूटने न पाए। और आज भी मेरी यही ख्वाहिश है और यही कोशिश होगी और मेरी दुआ है परवरदिगार के हुजूर कि मैं एक दोस्त होने की हैसियत से, एक पॉलिटिकल वर्कर होने की हैसियत से, जो हमने अपनी तरजीहात आज तक रखी हैं, एक दूसरे की मजबूरियों का ख्याल रखते हुए, एक दूसरे का साथ देते हुए जिस तरह हम ज़िंदगी गुजार चुके हैं या गुजार रहे हैं, मेरी कोशिश होगी कि मेरी ज़िंदगी में ये कायम रहे। आप यकीन जानें कि जब इस ग्रुप की बात होती है, जिसे सरदार ग्रुप के नाम से जाना जाता है, तो मुझे अपनी उम्र के इस हिस्से में भी एक ऐसी तकवीत मिलती है कि जिसका इजहार करना शायद मेरे लिए मुमकिन ना हो। और इससे बढ़ के मैं अपने दोस्तों की बच्चों यानी कि तीसरी नस्ल को जब मिलता हूँ तो उन मासूम चेहरों पे जो मुस्कुराहट, उनकी आंखों में जो चमक मुझे तकवीत देती है, अपनी इस उम्र को भूलकर तमाम तर नामुसाइद हालात के बावजूद मैं अपने सफ़र को दोबारा शुरू कर देता हूँ। यकीनन आप सोचते होंगे कि मैं 2018 से लेके 2018 के इलेक्शन से लेके 2020 तक खामोश क्यों रहा, और मैंने सियासी मामलात में न कोई बयान दिया, न मैंने कोई ऐसी सूरत अपनाई या ऐसा माहौल क्रिएट किया कि जिससे गुज़िश्ता गुजरे हुए इलेक्शन में जो पीटीआई को हमने सपोर्ट किया था उस पर भी उंगली उठे। और आप मेरा ट्रैक रिकॉर्ड देख लें कि आपको कहीं कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई। उस पर मुझे कई अमूर लोगों ने, जो मेरे साथ बहुत लंबा सफ़र गुजार चुके हैं, उन्होंने मुझ पर कई एक इतराज़ात इस लिहाज से किए कि कुछ ऐसी तकलीफ़देह चीज़ें भी सामने आईं कि जिन पे हमें बात करनी चाहिए थी, लेकिन हमने बात इसलिए नहीं की कि मैं नहीं चाहता था कि हमारे दो मेंबरान जो प्रोविंशियल असेंबली में हैं, सरदार आफ्ताब अकबर और बिरादरम यासिर सरफराज साहब, उनके हवाले से कहीं कोई पार्टी में ऐसी बात न सामने आए कि जिससे उन्हें तकलीफ हो। और मैं बारहा उन्हें ज़मीनी हक़ाइक़ से आगाह भी करता रहा, बल्कि
پچھلے کچھ 3 یا 4 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، میری کئی ایک میٹنگس بھی ان کے ساتھ ہوئی، اور اس کے بعد میں نے اپنے دوستوں کو بھی بلایا اور ان کے سامنے بھی کچھ حالات رکھے، اور وہ حالات ہماری ایک فیملی کی حیثیت سے تھے، ایک دوستوں کے اکٹھ کی حیثیت سے تھے، ایک گروپ کی حیثیت سے تھے، لیکن ایک بات کا خیال میں نے ضرور رکھا کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے کوئی ایسی صورت نہ ہو کہ جس سے پی ٹی آئی کو یہ موقع ملے کہ وہ مجھے، میرے دوستوں کو یا ہمارے NMPAs کو کسی حوالے سے کوئی گلہ کر پائیں یا ان پہ کوئی تنقید کریں۔ کئی ایک بیانات لوگوں نے دیے، کئی ایک حوالوں سے ایسے لوگوں نے بھی بات کی کہ جو یقیناً ان کی اپنی بہت بڑی حیثیت ہوگی، لیکن سیاسی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو اس پہ کئی سوالات اٹھتے ہیں۔ تو میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ میں یہ تو وعدہ کرتا ہوں آپ کے ساتھ کہ میری زندگی کا رشتہ انشاءاللہ آپ سے جڑا رہے گا، اور میرا زندگی کا ساتھ آپ کے ساتھ رہے گا، چاہے کوئی کچھ کہے۔ ایک چیز اور میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر میری زندگی کا سیاسی ٹریک ریکارڈ آپ دیکھیں جو سن 85 میں شروع ہوتا ہے اور چلتے چلتے آج کے دن تک پہنچتا ہے، ایک بات کی کوشش ہمیشہ کی کہ اگر کچھ پروردگار نے مجھے بہتر حالات دیے، اگر پروردگار نے مجھ پہ یہ کرم کیا کہ میں یہاں کے مسائل کے حوالے سے یہاں کے لوگوں کی زبان بنوں، یہاں کے آئندہ آنے والی نسل کے حوالے سے کوئی نئی سوچ اپنے لوگوں کے سامنے رکھوں، میرا وہ ٹریک ریکارڈ آپ کے سامنے ہے۔ اس میں کتنا کامیاب ہوا یہ تو آنے والا وقت ہی فیصلہ کر سکتا ہے، یا آپ لوگ بہتر جج ہیں، چاہے اس میں کوئی ہمارا مد مقابل ہو، ہماری مد مقابل سیاسی جماعت ہو یا افراد ہو۔ اور اس بات پہ مجھے فخر ہے کہ میرے پاس وہ بچہ یا بچی بھی آئے جن کا سیاسی تعلق میرے ساتھ نہیں تھا، اور وہ کھل کے اپنی بات میرے ساتھ اپنی ذاتی نوکری کے حوالے سے، اپنی ذاتی تعلیم کے حوالے سے کرتے رہے، اور وہ اس انداز سے کرتے تھے کہ جیسے وہ اپنے ایک بزرگ کے ساتھ کر رہے ہیں اور ان کا مجھے حق ہے، اور مجھے اس بات سے بڑی خوشی ہوتی تھی۔ اس میں میرا مان بڑھتا تھا، اس میں اپنے آپ کو ایک طاقتور انسان اندر سے سمجھتا تھا۔ بہرحال یقیناً زندگی کے کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ کو مختلف راہوں پہ ڈالتے ہیں اور مختلف انداز سے آپ زندگی کے نئے سفر شروع کرتے ہیں۔ جس وقت پی ٹی آئی نے میرے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے بعد میری جگہ پہ ایک MNO کو چنا، ہم نے بڑے کھلے دل سے اور اپنے ماتھے پہ شکن ڈالے بغیر وہ فیصلے قبول کیے۔ ہم نے کوشش کی کہ ہمارے دوستوں پہ یہ بات نہ آئے کہ ہم اپنے وعدے کی پاسداری نہیں کرتے۔ مجھے کئی ایک حالات کو فیس کرنا پڑا، اور کچھ ایسی رنجشیں اور ایسی باتیں تھیں کہ جن پہ لوگ اپنی گزری ہوئی زندگی کے دکھ میرے ساتھ شیئر کرتے تھے، لیکن میں انہیں صرف یہی کہتا تھا کہ آج کا وقت اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ہم اپنی زبان کو پاسداری کریں۔ تو ہم نے اس صورت میں کوتاہی نہیں کی، ہم نے ان سب لوگوں کو جو نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی کے حوالے سے یہاں پہ امیدوار تھے ان کو سپورٹ کیا، ان کو پروموٹ کیا، اور اپنی حیثیت میں اور اپنی دوستوں کے تعاون سے، اور وہ میرا دست بازی بنے، اور ہم یہ الیکشن چکوال سے بڑے بہتر انداز میں جیتے۔ ایک طرف پی ٹی آئی تھی چکوال تحصیل میں، اور
दूसरी तरफ क्यू लीग थी। क्यू लीग के साथ पीटीआई के कैंडिडेट मेरे अजीज आफ्ताब अख्तर साहब थे और चौधरी परवेज इलाही के दूसरे विंग यासर साहब थे। मेरे लिए बेपनाह मुश्किलात थी और मेरे सामने कुछ ऐसे चेहरे थे कि मैं समझता था कि मैं किस राह पे चलूँ। तो मैंने फैसला एक असूली किया कि मैं अगर एक जमात में हूँ तो मुझे वही फैसला करना चाहिए जो इस जमात का फैसला है। और आपने देखा कि तमाम उन ग्रुप्स ने, तमाम पॉलिटिकल उस पार्टी जिसमें हमारे ये दोस्त गए थे या हम गए थे, तो वो तलागंज से क्यू भी जीती, बहुत बेहतर और भारी अक्सरियत से जीती, और चकवाल से भी हम एक सीट कुछ अपनी सियासी गलतियों की वजह से हारे, लेकिन 2 सीटें हमने जीती। तो मैं बहुत सी चीज़ें देखता रहा, बर्दाश्त करता रहा, सुनता रहा। लोग मेरे हवाले से मुख्तलिफ बयानात देते रहे। यकीनन आज आप इस बात को देख के अचानक ये सोचने पे ज़रूर मजबूर होंगे कि आज 2 साल से कुछ माह ज़्यादा हुए गुजरने के बाद इसे क्या ज़रूरत पड़ी कि इसने आज हमें मुखातिब किया है। तो मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि आज से 2 दिन पहले उसकी वजह क्या थी, उसकी बैकग्राउंड क्या थी, इसका तो मैं अभी कोई अंदाज़ा नहीं कर सकता, लेकिन अखबारात में मेरे हवाले से हमारे पार्टी पीटीआई के पार्टी प्रेसिडेंट पीर वकार साहब ने एक बयान दिया और उन्होंने 3-4 ऐसी चीज़ें हैं कि जिन्होंने मुझे हिला के रख दिया। पहली बात, लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन के हवाले से उन्होंने ये जाहिर करने की कोशिश की कि ये सारे मामलात बड़े अफवाह तफहीम से और बाहमी मशवरों के साथ हो रहे हैं। तो मैं अपने दोस्तों को गुलाम अब्बास होने की हैसियत से ये यकीन दिला रहा हूँ कि मुझे उस खबर के शाया होने तक से पहले न मुझसे रब्ता किया गया, न मुझसे कोई ऐसी मीटिंग की गई, न पार्टी की तरफ से मुझसे कोई ऐसा मशवरा लिया गया, न लोकल लीडरशिप या लोकल अहदेदारान ने मेरे साथ मशवरा किया। और क्या हो रहा है इसका मुझे इस अखबार से पता चला। तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि मेरा जो फैसला भी होगा वो आपके मशवरे के साथ। मेरा जो फैसला भी होगा, मैं अपनी ज़िंदगी के 30 साल इस ग्रुप को दे चुका हूँ। अगर कोई पार्टी, कोई इंडिविजुअल ये चाहे कि मेरी ज़िंदगी में मैं इस ग्रुप को छोड़ दूँगा और किसी चमक को देख के किसी दूसरी तरफ चला जाऊँगा, तो मेरे लिए ग्रुप ज़्यादा, मेरे लिए उस चमक की कोई हैसियत नहीं। तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि एक तो 2 टोक अल्फाज में आपको ये बता दूँ कि इससे पहले जो चीज़ें लोकल बॉडीज़ के हवाले से या सियासी ओहदों के हवाले से सामने आ रही हैं, उसका मेरी ज़ात के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। पार्टी की हाईकमान ने, उसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान हों, वज़ीर आला पंजाब हों, गवर्नर पंजाब हों, उनका वो इलेक्शन गुजरने से लेके आज तक न मेरा टेलीफोन पे रब्ता है, न उनसे न उन्होंने मुझे मिलने की कोशिश की। मैं ये भी नहीं कहूँगा कि वो मिलना चाहते थे, उन्होंने भी कोई रब्ता नहीं किया, मैंने भी नहीं किया। लेकिन मैं ये ज़रूर चाहता था कि हमारे ये अजीज़ कामयाब हों और ये हमारे दोस्तों के दस्तबाजू बने, उनके लिए बेहतर प्रोग्राम लेके आएँ। लेकिन बदबख्ती ये है कि इन 10 सालों में कोई ऐसी चीज़ मैंने नहीं देखी। दूसरी
صورت یہ ہے کہ لوکل لیول پہ ہمیشہ لوکل باڈیز میں مختلف چھوٹے چھوٹے گروپس ایک دوسرے کے ساتھ مشورے کرتے ہیں، مختلف ہم خیال جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ مشورے کرتی ہیں۔ آج تک اس ضمن میں کسی قسم کی کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہوئی۔ مجھے نہیں معلوم کہ پی ٹی آئی کو یہ ڈائریکشن کہاں سے آئی، اور انہوں نے مجھے بھی شامل کر لیا اور ساتھ یہ بھی اعلان کر دیا کہ تمام چیزیں میرے مشورے سے ہو رہی ہیں۔ تو میں آپ کو واضح کہنا چاہتا ہوں کہ نہ مجھ سے کسی نے مشورہ لیا۔ اگر پیر صاحب نے یہ بات کی ہے میرے لیے وہ قابل احترام ہے، اگر کی ہے تو انہیں یہ ضرور چاہیے تھا کہ یہ بات کرنے سے پہلے مجھ سے پوچھ لیں، انہیں یہ ضرور چاہیے تھا کہ وہ یہ بات کرنے سے پہلے مجھ سے بات کریں یا مل لیں۔ کوئی ایسی صورت نہیں ہے کہ جو اس سے پہلے ہوئی۔ دوسرا یہ ہے کہ پارٹی کی جن ہائی کمان کا جو میں ذکر کر چکا ہوں، ان کی طرف سے، ان کے کسی نمائندے کی طرف سے یا صداقت عباسی جہاں تشریف لائے ان کی طرف سے میرے ساتھ کوئی رابطہ نہیں۔ تو میں ان سے یہ کہوں گا کہ آپ میرے فیصلے اس عمر میں خود نہ کرنا شروع کریں۔ میں ابھی زندہ ہوں، میں اپنے فیصلے خود کروں، اور وہ کروں گا جو چکوال کے لوگوں کی بہتری کے ہوں گے، اور وہ کروں گا کہ جو کم از کم کل میں اپنے آپ کو ان دوستوں میں سرخرو سمجھوں۔ اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس انداز سے میری اس خاموشی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ آمدہ الیکشن جو کہ اناؤنس ہوئے ہیں، شاید ہو رہے ہیں، تو اس میں مجھے صرف میرے نام کو استعمال کر کے میرے دوستوں کو غلط بات کرنے کرے، تو میں صرف آج آپ کے پاس اس مقصد سے آیا ہوں کہ میں جب بھی کوئی ایسی صورت ہوگی آپ کو بلاؤں گا اور آپ سے فیصلہ آپ سے بات کروں گا، آپ سے مشورہ لوں گا۔ اور میں ایک چیز اور آپ کو کہہ دوں کہ لوکل باڈی میری بنیاد ہے، اور میں لوکل باڈی پہ بلیو کرتا ہوں۔ مجھے زیادہ افسوس ہے کہ یہ جو لوکل باڈیز کا یہ نیا قانون آیا ہے، اسے میں نے پڑھا ہے، اس کی کوئی، میں سمجھتا ہوں کہ کامن آدمی کی زندگی میں تبدیلی لانے کے لیے کوئی ایسی بہتری مجھے نظر نہیں آتی، لیکن تمام تر حالات کے باوجود بھی میں اس سے باہر نہیں رہوں گا۔ اپنے گروپ کو یہ کہوں گا کہ وہ متحد رہیں۔ ایک دیہات میں، گاؤں میں رہنے والے آدمی سے لے کے جو انہیں اپنی یونین کونسل میں لیڈ کر رہے ہیں، ان سے بھی میری درخواست ہوگی کہ آپ متحد رہیں۔ ہم ابھی موجود ہیں اور انشاءاللہ ہم پورے طریقے سے اپنا ایک سیاسی رول اپنے اس ضلع میں ضرور ادا کریں گے، اور انشاءاللہ وقت ثابت کرے گا کہ ہم جو فیصلہ کر رہے ہیں وہ ہماری ذات کا فیصلہ نہیں ہوگا، وہ اس ضلع کے کئی لاکھ لوگوں کی بہتری کا فیصلہ ہوگا، یہاں کے بچوں کا فیصلہ ہوگا، یہاں کی عورتوں کو بہتری کا فیصلہ ہوگا۔ اور میں اس پچھلے الیکشن کی طرح اس الیکشن کو مذاق نہیں بنانا چاہتا۔ تو یہی میری آپ سے درخواست ہے، اگر آپ میں موجود ہوتا ہوں، اگر کوئی دوست مجھ سے ملنا چاہے تو میں سوموار کو اپنے آفس میں موجود ہوتا ہوں، ضرور تشریف لائیں۔ خدا آپ سب کا حامی و ناصر۔